کوئے نبی سے آنا سکے ہم راحت ہی کچھ ایسی تھی کوئے نبی سے آنا سکے ہم راحت ہی کچھ ایسی تھی کوئے نبی سے آنا سکے ہم راحت ہی کچھ ایسی تھی یاد رہی نا جنت ہم کو جنت ہی کچھ ایسی تھی یاد رہی نا جنت ہم کو جنت ہی کچھ ایسی تھی تکتے رہے یوسف جیسے بھی حشر میں ان کے چہرے کو جب پوچھا تو کہنے لگے وہ صورت ہی کچھ ایسی تھی جب پوچھا تو کہنے لگے وہ صورت ہی کچھ ایسی تھی یاد رہی نا جنت ہم کو جنت ہی کچھ ایسی تھی بولا تلیاں چومی تھی تو کہنے لگے جبریل کے ان کی عظمت ہی کچھ ایسی تھی کہنے لگے جبریل کے ان کی عظمت ہی کچھ ایسی تھی یاد رہی نا جنت ہم کو جنت ہی کچھ ایسی تھی دنیا میں سرکار کی نعت پڑھتے رہے ہر ایک لمحہ